الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اخلاقیات پروگرام میں پھر ایک بار ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اس سے پہلے پروگرام کی طرح آج بھی ہم آپ کے سامنے ایک نیا پروگرام لے کر کے آئے ہیں آج کے اس پروگرام میں ہم آپ کے سامنے جس موضوع پر گفتگو کریں گے وہ موضوع ہے احسان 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 کیا چیز ہے اسلام میں احسان کرنے کا کیوں حکم دیا گیا ہے اور احسان کے ذریعے سے انسان کیسے دوسروں کی ہمدردی غم اور ان تمام چیزوں کے اندر شریک ہو سکتا ہے ان تمام چیزوں کو آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے احسان کی بات جب ہم کر رہے ہیں تو احسان دو طرح کے احسان ہیں ابتداءً بنیادی طور پر احسان دو طرح کے احسان ہوتے ہیں ایک تو احسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے معاملے میں ایک احسان خالق کے معاملے میں احسان عبادات کے معاملے میں احسان جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ کے اندر یہ بیان فرمایا کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ یہ تصور کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ تصور کرو کہ تم اللہ کے سامنے کھڑے ہو کو تم دیکھ رہے ہو اگر یہ کیفیت تمہارے اندر نہیں ہو رہا تو یہ تصور کرے کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے تو اللہ کے معاملے میں احسان اور دوسرا احسان جو ہے احسان کے جو دوسرے پہلو ہیں وہ مخلوقات کے ساتھ ہر جاندار جان رکھنے والا زی روح کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنا تو آج ہم ان تمام چیزوں کو جاننے کی کوشش کریں گے اسلام دیکھیے اسلام ان تمام چیزوں کی ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ احسان کریں اللہ کے مخلوق کے ساتھ ہم احسان کریں اور ہمارے اوپر جنہوں نے احسان کیا ہمارے جو محسنین ہیں ہم ان کے احسان کو کبھی بھی فراموش نہ کریں لہذا احسان کرنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بے شمار مقامات پر حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا هل جزاء الاحسان الا الاحسان احسان کا بدلہ کیا ہے احسان ہی ہے بھلائی کا بدلہ بھلائی ہونا چاہیے اچھائی کا بدلہ اچھائی ہونا چاہیے لہذا هل جزاء الاحسان الا الاحسان اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان احسنتم احسنتم لانفسکم اگر تم احسان کرتے ہو اگر تم بھلائی کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات سورہ بنی اسرائیل میں کہی کہ اگر تم بھلائی کرتے ہو احسان کرتے ہو تو یہ تمہاری ذات کے لیے ہے یہ تمہارے لیے فائدہ ہے اس کے اندر تمہارا ہی فائدہ ہے ان احسنتم احسنتم لانفسکم یہ تمہاری ذات کے لیے تم کر رہے ہو اور احسان کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے انعامات اللہ رب العالمین نے بیان فرمائے ہیں للذین احسن الحسن وزیادہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ احسان کرنے والے کو اللہ مزید نوازے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا اس سے بڑا انسان کے لیے نعمت اور اس سے بڑا انعام اور کیا ہو سکتا ہے کہ رب العالمین کا دیدار ہو اللہ رب العالمین کا دیدار نصیب ہو ناظرین کرام قرآن مجید کے اندر بے شمار مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسان کرنے کا حکم دیا بے شمار مقامات پر لہذا ہم اللہ کے بندوں کے ساتھ احسان والا معاملہ کریں اب ہمارے معاشرے کے اندر جہاں پر ہم زندگی جیتے ہیں گزارتے ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے احسانات ہمارے اوپر ہیں احسان کی جب بات چل رہی ہے تو سب سے بڑا احسان ہمارے اوپر اللہ کا ہے ہمارے خالق کا ہے ہمارے مالک کا ہمارے اوپر احسان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر بے شمار احسان کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احسان کا بدلہ ہم ادا نہیں کر سکتے ہیں ہم پوری زندگی سجدہ کر کے ہم اس کا بدلہ نہیں دے سکتے ہیں اس کا بدلہ ہم نہیں چکا سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے اکرام کتنا احسان ہمارے اوپر کیا ہے ہم کن نعمتوں کو گن سکتے ہیں اور کن نعمتوں کو ہم جھٹلا سکتے ہیں انہی باتوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ انسان اللہ کے کس نعمت اور اللہ کے کس احسان کو تو جھٹلا سکتا ہے کس چیز کو تو جھٹلائے گا لہذا کافر کو ہم کافر کیوں کہتے ہیں کافر کو کافر اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کافر اللہ کے احسان کا ناشکرا ہوتا ہے
احسان فراموش ہوتا ہے، اس لیے ہم کافر کہتے ہیں اس کو۔ ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد مخلوقات میں سب سے بڑا اگر احسان ہمارے اوپر کسی کا ہے تو وہ احسان ہے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ اللہ تعالیٰ نے جن کے ذریعے سے اللہ نے ہمیں دین دیا، اسلام دیا، اللہ نے ہدایت دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدھا راستہ ہمیں دکھلایا، ضلالت و گمراہی سے اللہ نے ہماری حفاظت کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا احسان ہے اس کائنات کے اندر اللہ کے بعد ہمارے اوپر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ احسان جب ہمارے اوپر اتنا ہے تو ہمیں نبی سے سچی محبت ہونی چاہیے، نبی کے ہم صحیح معنوں میں پیروکار ہوں، نبی کے ہم ہر معاملے میں اتباع کریں، ہر معاملے میں نبی کے نقش قدم پر ہم چلیں، نبی سے محبت کے تقاضے کو ہم پورا کریں، نبی کے حقوق کو ادا کرنے کی ہم کوشش کریں۔ نبی کا جب اتنا بڑا ہمارے اوپر احسان ہے تو ناظرین کرام، اللہ کے احسان کے بعد نبی کا احسان، نبی کے احسان کے بعد سب سے بڑا احسان اس کائنات میں مخلوقات میں کس کا ہمارے اوپر احسان ہے؟ ہمارے ماں باپ کا احسان ہے، ہمارے والدین کا احسان ہے۔ اللہ اکبر، جس ماں باپ کے ذریعے سے ہم اس کائنات میں آئے، ماں باپ جو ذریعہ بنے اس کائنات میں آنے کا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ کا احسان انسان کبھی بھی ادا نہیں کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں باپ کے اس مقام اور اس مرتبہ کو بیان اپنے حقوق کے فوراً بعد اللہ رب العالمین نے کیا۔ سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، کہ یہ ماں باپ جو تمہارے ہیں ان کا احسان تمہارے اوپر بہت زیادہ ہے، لہذا تمہارے پروردگار کا یہ فیصلہ ہے کہ تم اس کے ساتھ حسن معاملہ کرو اور ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، ان کے کسی معاملے میں تم انہیں اوف تک نہ کرو، بلکہ کہا گیا کہ ان کے حق میں اس احسان کا تقاضا ہے کہ دعا کرو ان کے حق میں، وَقُرْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا، ان کے حق میں تم دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحم فرمائے ویسے ہی جیسے کہ تمہارے اوپر رحم فرمایا۔ والدین کا جو احسان ہے انسان کبھی نہیں ادا کر سکتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ہمارے لیے اتنا بڑا ہمارا محسن بنایا ہے کہ کائنات کے اندر والدین سے بڑا محسن کوئی نہیں ہو سکتا ہے، کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ لہذا ماں، اس کی تکلیف، اس کی کیفیت ایک اولاد کے لیے کیا ہوتی ہے؟ جب اولاد حالت حمل میں ہوتا ہے، اولاد جب اس کے پیٹ میں ہوتا ہے، نو ماہ جو اپنے کوکھ میں رکھتی ہے، اللہ اکبر، قرآن مجید نے سورہ لقمان کے اندر بیان فرمایا، وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي، کہ تکلیف پر تکلیف اٹھا کر تیری ماں نے تجھے جنم دیا ہے اور جنم دینے کے بعد اپنے خون کو دودھ کی شکل میں تجھے پلایا ہے۔ اللہ اکبر۔ لہذا بڑے بدنصیب ہیں وہ لوگ جو ماں باپ کے اس احسان کو احسان فراموش بن کر کے معاشرے کے اندر ماں باپ کو اپنی زندگی سے باہر کر دیتے ہیں۔ آج کی نسل، آج کی جنریشن کتنی بڑی بدبخت ہے، اپنے ماں باپ کو اولڈ ہاؤس میں لے جا کر کے رکھ دیتے ہیں اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک والا معاملہ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، خیر و رحمت کو اٹھا کر کے وہ باہر کر دے رہے ہیں تو زندگی میں کہاں سے خیر و برکت آئے گی؟ انسان کتنا بھی سر بلندی پہ چلا جائے، انسان کتنا بھی بڑا ہو جائے، اگر اس نے اپنے ماں باپ کے اس احسان کے احسان فراموشی کی، یقیناً اس سے بڑا بدترین انسان کوئی نہیں ہو سکتا ہے۔ اور معاشرے کے اندر ماں باپ کے احسان کے بعد جہاں پر ہم رہتے ہیں، ہم بستے ہیں، ہمارے اڑوس پڑوس ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں، ہمارے دوست و احباب ہیں، بہت سارے لوگوں کے احسانات ہمارے اوپر ہیں۔ ہم یہ کوئی انسان، ہم کیا کوئی انسان کائنات میں یہ کہہ ہی نہیں سکتا ہے کہ میرے اوپر کسی کا احسان نہیں ہے، کسی ایک آدمی کا بھی احسان میرے اوپر نہیں ہے، کسی کا احسان ہے ہی نہیں، ایسا کوئی کہہ ہی نہیں سکتا ہے۔ لہذا انسانوں میں سے بہت سارے محسنین ہیں جن کا احسان ہمارے اوپر ہے۔ تو شریعت نے اس بات کا حکم دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں اگر مال دیا ہے، دولت دیا ہے، عہدہ دیا ہے، منصب دیا ہے، تو اس کے ذریعے سے تم اللہ کی مخلوق پر احسان کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو کچھ دیا ہے اللہ کی مخلوق پر احسان کرو۔ لہذا قارون جو خزانوں کا مالک تھا، اللہ اکبر، اتنا بڑا خزانہ اللہ نے انہیں دے رکھا تھا، تو قوم کے نیک لوگوں نے، اچھے لوگوں نے اسے نصیحت کی، اچھی نصیحت کی، پیاری نصیحت کی۔ کیا نصیحت کی؟ کہا وَأَحْسِن وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، کہ تم لوگوں پر احسان کرو ان مال و دولت کے ذریعے سے اللہ نے جیسے تمہارے اوپر احسان کیا۔
یعنی اللہ نے اگر مال و دولت دیا ہے تو اس مال کے ذریعے سے بھوکے کو بھوک کے وقت میں کھلا دینا، پیاسے کو پیاس کے وقت میں پلا دینا، اللہ اکبر پریشان حال کو اس کی پریشانی میں دو الفاظ میٹھے بولنا اور پریشان حال کو مشورہ دینا، مصیبت زدہ کی تکلیف اور پریشانی کو دور کرنا، بوجھ اٹھائے ہوئے انسان کا بوجھ اٹھانا اور بے یار و مددگار کا دست و بازو بننا، اللہ اکبر، یہ سارا کا سارا احسان ہے، احسان احسان ہے۔ آپ کو کسی نے پریشانی کے وقت میں ایک گھونٹ پانی پلا دیا، پریشانی کے وقت میں تسلی کی بات کہی، پیاس کے وقت میں پانی پلا دیا، بھوک کے وقت میں ایک وقت کا کھانا کھلا دیا، یہ احسان احسان ہے۔ ضروری نہیں کہ بڑا احسان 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 ہے، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، ہر احسان کو انسان کو یاد رکھنی چاہیے۔ لہذا ماں باپ کے بعد بہت سارے لوگوں میں جو ہمارا احسان ہوتا ہے، ہمارے محسنین ہوتے ہیں، ان میں بڑے محسن ہمارے اساتذہ ہیں، ہمارے مربی ہیں، ہمارے معلم ہیں، جن مربیوں نے آج ہمیں کچھ بولنا سکھایا، آج ہمیں کچھ پڑھنا سکھایا، آج ہمیں اس لائق بنایا کہ آج ہم دنیا کے سامنے دو لفظ بول سکیں، آج ہم دنیا کے سامنے کھڑے ہو کر کے کچھ کہہ سکیں۔ آج ہمارے مربیوں کا، آج ہمارے اساتذہ کا، ان مشفق اور مہربان اساتذہ کا ہمارے اوپر کتنا بڑا احسان ہے کہ ان اساتذہ نے ہمیں اس لائق بنا دیا کہ آج ہم دنیا کے اندر ایک باعزت انسان کی زندگی گزار سکے، ایک باعزت اور مہذب انسان ہم کہلا سکے۔ اللہ اکبر، ایک استاد جو اپنے شاگرد کو اگر ایک لفظ بھی اگر سکھلاتا ہے، اس کا احسان ہے۔ لہذا آج معاشرے کے اندر آپ دیکھیے کہ اساتذہ کرام، یہ مربیان کرام، آج کی جنریشن ان سے ہی سیکھتی ہے اور ان کے ساتھ ہی گستاخی کرتی ہے، ان کے ساتھ ہی بدتمیزی کرتی ہے، ان کی شان میں گستاخی کرتی ہے۔ لہذا یہ کتنا بڑا احسان فراموشی ہے۔ لہذا ہمیں زندگی میں جہاں ہم اللہ اور اس کے رسول اور ہمارے ماں باپ کے احسان مند ہیں، وہیں پر زندگی میں یاد رکھنا ہم اپنے مربی، ہم اپنے اساتذہ، ہم اپنے ہمارے رہبر، ان تمام لوگوں کے احسان کو کبھی بھی فراموش نہیں کرنا۔ ناظرین کرام، احسان قرآن مجید کہتا ہے، شریعت کہتا ہے، ہمیں احسان کو یاد رکھنا چاہیے، ہمارے مربین کو یاد رکھنا چاہیے جنہوں نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے۔ آپ احسان کا بدلہ اور احسان دینے کی جو بات آتی ہے، تو ایسی صورت میں تو اسلام نے مذہب کا بھی لحاظ نہیں رکھا ہے، مذہب و دھرم کا بھی لحاظ نہیں رکھا ہے۔ احسان کافر کا بھی احسان اگر ہمارے اوپر ہے، اسے بھی یاد رکھنا چاہیے، اس کا بھی بدلہ ہمیں دینا چاہیے، اس کا بھی احسان ہمیں لوٹانا چاہیے۔ اسلام کہتا ہے کہ جو کوئی تمہارے اوپر احسان کرتا ہے، تو تم اپنی زندگی میں یہ سوچو کہ ہم کبھی اس احسان کو لوٹا دیں، کب ہم اس احسان کو لوٹائیں، اس کے ساتھ کب ہم بھلائی کریں۔ اس احسان کو تم لوٹانے کی کوشش کرو، واپس کرنے کی کوشش کرو۔ اگر تم نہیں کر سکتے، تمہارے پاس اتنی صلاحیت نہیں ہے، تو کم سے کم اس کے حق میں اتنا دعا کرو، اتنا دعا کرو اس کے حق میں، اس محسن کے حق میں، کہ تمہارا دل اطمینان ہو جائے کہ ہم نے اس کا حق ادا کر دیا۔ آج بتائیں ہم کتنے محسن کو یاد کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ناظرین کرام، کہ احسان کا معاملہ تو ایسا ہے کہ اسلام نے صرف مسلمان ہی کے احسان کو نہیں، غیروں کے احسان کو بھی یاد رکھ کر اس کا بدلہ دینے کا حکم دیا ہے۔ اللہ اکبر، چلیے ہم آپ کو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے کر کے چلتے ہیں کہ اسلام نے اپنے ماننے والے کو کس طرح سے غیروں کے احسان کو، اس کا بدلہ دینے اور اس کو یاد کرنے کا، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں مثال ملتی ہے۔ آپ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، مکے کی 13 سالہ زندگی میں ایک کافر شخص جن کا نام مطعم ابن عدی، مطعم ابن عدی، اللہ اکبر، بخاری کی روایت ہے، اور اس حدیث کے راوی جبیر ابن مطعم ہیں، بخاری کی روایت ہے کہ مطعم ابن عدی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد کیا، ان کے احسان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد کیا بدر کے موقع پر۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں پر دو موقع پر اس نے احسان کیے، بڑے بڑے دو احسان کیے اس نے۔ ایک تو وہ موقع جب مسلمانوں کا سماجی بائیکاٹ کر دیا گیا، سوشل بائیکاٹ کر دیا گیا، مکمل طور پر سارے معاملات اور تعلقات مسلمانوں کے ختم کر دیے گئے، اور شیب ابی طالب کے اندر مسلمانوں کو محصور کر دیا گیا، جہاں مسلمانوں نے 3 سال بڑی تکلیف کی مدت گزاری، اور اس کے لیے عہد نامہ خانہ کعبہ سے لٹکا دیا گیا۔ ایسے موقع پر 3 سال کی مدت گزرنے کے بعد مطعم بن عدی، جو ایک سردار قسم کا آدمی تھا، شریف آدمی تھا،
اللہ اکبر اللہ اکبر. اس نے لوگوں سے کہا کہ لوگوں ہم نے انسانیت کی حد توڑ دی, ہم نے انسانیت پر ظلم کی, ظلم و زیادتی کی ہم نے حد کر دی. اللہ اکبر, یہ محمد بھی تو ہمارے رشتہ دار ہیں, محمد اور ان کے ساتھیوں پر ظلم کی حد ہو گئی. اللہ اکبر, وہ بھی تو ہمارے رشتہ دار ہیں, اگر وہ کلمے کا اقرار کرتے ہیں تو کیا ہوا. لہذا مطیع بن عدی آگے بڑھ کر کے انہوں نے اس بائیکاٹ کا اعلان کیا کہ میں اس بائیکاٹ کو توڑتا ہوں, اور خانہ کعبہ میں جو عہد نامہ لٹکایا گیا تھا اسے چاک کر دیا, پھاڑ دیا گیا. تو یہ ایک احسان مسلمانوں پر مطیع بن عدی نے کی تھی. اور دوسرا احسان, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے تھے دعوت کے ارادے سے, پیغام پہنچانے کے ارادے سے, جب آپ واپس آ رہے تھے تو مکے کے اندر مکے کے لوگ آپ کو داخل نہیں ہونے دے رہے تھے, آپ کو مکے میں داخل ہونے سے روک دیا گیا, کہا کہ ہم آپ کو داخل نہیں ہونے دیں گے. تو اس وقت مطیع بن عدی نے آپ کو اپنی پناہ میں آپ کو داخلے کی اجازت دی تھی, شخصی پناہ کا جو آج بھی لحاظ کیا جاتا ہے. تو لہذا مطیع بن عدی نے آپ کو یہ پناہ دی, اور آپ مطیع بن عدی کی جار میں آپ مکے کے اندر داخل ہوئے. تو لہذا یہ دو احسان بڑے بڑے تھے. تو جنگ بدر کے موقع پر جب 70 کافر قیدی کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گرفت میں آئے, تو اس وقت مطیع بن عدی کو آپ نے یاد کیا, اس کے احسان کو آپ نے یاد کیا. اس وقت تک وہ زندہ نہیں تھا, آپ ہجرت کر کے مدینہ جانے کے بعد اس کی وفات ہو چکی تھی, زندہ نہیں تھا وہ. آپ نے کیا کہا, لو کان مطیع بن عدی حیا, اگر مطیع بن عدی زندہ ہوتے, ثم کلمنی, اگر وہ زندہ ہوتے اور مجھ سے ان لوگوں کے بارے میں ایک بار اگر بات کر دیتے, تو میں ان تمام کو للہ فی اللہ بغیر فدیے کے میں آزاد کر دیتا. اللہ اکبر. آپ دیکھیے کہ محسن اور احسان کرنے والے کو ہمارے نبی کیسے یاد کر رہے ہیں. یہ تھے اعلیٰ اخلاق ہمارے نبی کے, یہ اخلاق کریمانہ اخلاق شریفانہ آپ کے تھے. اسی اخلاق کی وجہ سے اسلام پھیلا, اسی اخلاق کی وجہ سے اسلام کی دعوت آگے بڑھی, اسی اخلاق کی وجہ سے عقیدہ توحید کا پیغام عام ہوا. کہاں گئے ہمارے اخلاق یہ؟ اتنا ہی نہیں بلکہ بخاری کی اور ایک روایت میں آپ کے سامنے بیان کروں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ ایک مرتبہ سفر میں پانی ختم ہو گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو پانی تلاش کرنے کے لیے بھیجا. آپ کے صحابہ نکلے, ان کو پانی نظر نہیں آیا, لیکن راستے میں ایک عورت, مشرکہ عورت نظر آئی جو اپنے پاس دو مشکیزے پانی لیے ہوئے جا رہی تھی. صحابہ نے انہیں پکڑ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پانی میں اپنا ہاتھ ڈالا. یہ آپ کی زندگی میں کئی بار ایسے معجزات ہوئے کہ کھانا کم تھا کھانا زیادہ ہو گیا, پانی کم تھا پانی زیادہ ہو گیا, دودھ کا زیادہ ہو جانا, یہ آپ کی زندگی میں کئی ایک معجزہ ہوئے. آپ کی انگلیوں کے درمیان سے پانی نکلنے لگے, اور صحابہ سے آپ نے کہا جس جس کو جو جو ضرورت پوری کرنا ہے کر لو. سارے کے سارے صحابہ نے اپنی ضرورتیں پوری کر لی, پانی اسٹاک کر لیا, سب چیز کر لیا, اور اس خاتون کا پانی جیسا کا تیسا ہی رہا. تو جب سب لوگ پانی استعمال کر کے مکمل ہو گئے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم نے اس کا پانی استعمال کیا ہے, لہذا اس کو کچھ تحفے تحائف دے دیا جائے. تو کسی نے ستو دیا, کسی نے کھجور دیا, کسی نے پنیر دیا, مختلف چیزیں جس کی جو سہولت تھی ان لوگوں نے ان کو دیا. وہ خاتون وہاں سے اپنی قوم کی طرف آتی ہے, اپنی قوم میں بہت خوشی خوشی لوٹتی ہے. اپنی قوم میں آ کر کیا کہتی ہے, کہتی ہے کہ میں ایک بہت بڑے جادوگر کے پاس سے آ رہی ہوں. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کو اس نے جادو سمجھ لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس احسان کو کیسے یاد رکھا؟ ذرا غور کیجئے کہ جب کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی فوج روانہ کرتے, اپنے فوج کو مقابلے کے لیے بھیجتے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کمانڈر کو خاص حکم دیتے, خاص حکم یہ دیتے کہ دیکھو فلاں عورت جس کے پانی سے ہم نے فائدہ اٹھایا تھا اس کی بستی پہ حملہ نہیں کرنا. اللہ اکبر. چاروں طرف حملے ہو رہے ہوتے لیکن اس بستی پر حملہ نہیں ہوتا, تو وہ عورت اپنی قوم کے لوگوں سے کہنے لگی کہ یہ ہو نہ ہو, محمد جو ہمارا پانی استعمال کیے تھے اس پانی کا احسان کا بدلہ ہمیں دے رہے ہیں, لہذا ان کی تعلیم کتنی پیاری ہے, لہذا ہم تمام کو اسلام میں داخل ہو جانا چاہیے. اور ہوا بھی ایسا کہ سارا کا سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا. یہ ہے اسلام, یہ ہے اخلاق, یہ ہے اخلاق حسنہ. آج کہاں گئے ہمارے اخلاق حسنہ, کہاں گئے یہ شریفانہ اخلاق جس اخلاق کے ذریعے سے اسلام نے اپنی تعلیمات کو لوگوں کے دلوں میں داخل کر دیا. ناظرین کرام,
اتنا ہی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی میں عبداللہ بن ابی السلولی نے کتنا تکلیف نہیں دیا، آپ کی عزت و آبرو سے اس نے کھلوار تک کیا، لیکن آپ نے بھی اس کو احسان کا بدلہ دے دیا۔ اللہ اکبر۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو انتقال ہونے کے بعد کفن کے لیے آپ نے اپنا کرتا، اپنے جسم سے آپ نے کرتا نکال کر کے اس کو دیا۔ محدثین کہتے ہیں کہ آپ نے کیوں اس کو کپڑا دیا اپنا، آپ نے کیوں ایسا کیا؟ تو اس کے تعلق سے یہ بات وضاحت کی جاتی ہے کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے اوپر اس نے جنگ بدر کے موقع پر احسان کیا تھا۔ احسان کیا کیا تھا کہ عباس رضی اللہ عنہ ننگے تھے، جسم پہ کپڑا نہیں تھا، اس وقت اس نے ایک کرتا پہنایا تھا، جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اس احسان کو دنیا کے اندر ہی مکمل کرنے کے لیے آپ نے اپنا کرتا اس کو پہنایا۔ تو منافقوں کے احسان کو بھی آپ نے پورا کیا۔ لہذا آپ اپنی زندگی کے آخری حصے میں آپ کہا کرتے تھے کہ لوگوں، میں نے سب کے احسانات پورا کر دیے، سب کے احسانات میں نے ایک ایک کر کے مکمل کر دیے، لیکن ابو بکر کا احسان جس کو میں نے پورا نہیں کر سکا، اس کے اس احسان کا بدلہ اللہ ہی آخرت میں دے گا۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہم کو صلاحیت دے رکھا ہے مال و دولت کے ذریعے، تو ہم غریبوں کے ساتھ احسان کرنے والا معاملہ کریں۔ کتنے ایسے سخت دل کنجوس مزاج کے لوگ ہیں، جو کتنے ایسے لوگ ہیں جو بھوک سے تڑپ جاتے ہیں لیکن ایک وقت کا کھانا نہیں کھلانے کی طبیعت ان کے اندر ہوتی ہے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو پیاس سے ایک آدمی تڑپ جاتا ہے، ترس جاتا ہے، لیکن ایک گھونٹ پانی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ کتنے ایسے پریشان حال ہیں جو پریشانیوں میں پریشان ہو کر کے ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اس کی پریشانی کو حل کرنے کے بارے میں کبھی سوچتے نہیں ہیں۔ اللہ نے اگر ہم کو عہدہ اور منصب دیا ہے، تو ہم عہدے اور منصب کے ذریعے سے دوسروں کے خیر اور بھلائی کا ذریعہ بنے، ان کے اوپر ہم احسان کریں۔ احسان کرنے والوں کا احسان کبھی ضائع نہیں ہوتا، نیکی کر دریا میں ڈال۔ اب احسان کرنے والے جو ہمارے اوپر ہمارے محسنین ہیں، یہاں پر چند ایک بات میں یہ بھی عرض کر دوں آپ کے سامنے ناظرین کرام، کہ احسان کرنے والوں سے اگر کبھی کچھ غلطیاں ہو جائیں ہمارے حق میں، تو ہمیں نظر انداز کر دینا چاہیے۔ احسان کرنے والوں کے احسان کو یاد رکھ کر کے نظر انداز کر دینا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ بیچارہ احسان کیا اور احسان کے باوجود ہم ان کے ساتھ بدتمیزی، بد تہذیبی، گستاخی اور ظلم و زیادتی والا معاملہ کرے، ایسا نہیں۔ انسان ہونے کے ناطے سے ہم اس کو نظر انداز کر دیں۔ اسی طرح سے احسان کرنے والے کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ احسان کرنے کے بعد احسان کبھی نہ جتلائے، احسان کبھی نہ جتلائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا الصدقات بالمن والأذى، اے ایمان والو، تمہارے صدقات اور خیرات کو کر کے احسان کر کے مت جتلاؤ، احسان کر کے ضائع مت کرو۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں اگر ہم کسی کے اوپر احسان کرتے ہیں، تو ہم اس کو بھول جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمارے لیے وہ بدلہ ہے۔ کبھی بھی احسان فراموش نہ بنے اور احسان جتلانے والے نہ بنے، ورنہ ہمارے نیکیاں ضائع ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام، آج جب ہم معاشرے کا جائزہ لیتے ہیں، حالات کا جائزہ لیتے ہیں، تو آج احسان کرنے والا چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اپنے احسان کو جتلا دیتا ہے، اور جس پر احسان کیا جاتا ہے اس سے کچھ غلطی، کچھ کمی ہوتی ہے، پورا کا پورا سمجھی ہسٹری بیان کر دیتا ہے، میں نے تمہارے خاندان پہ احسان کیا، فلاں پہ احسان کیا، سب چیز بیان کر دیتا ہے۔ لہذا ناظرین کرام، اس بات کو ہم اپنے ذہن میں خاص کر کے رکھیں، احسان جتلانے سے بچیں، ناشکری کرنے سے بچیں، اور ناشکری کرنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے، جیسے کہ عورتوں کے تعلق سے بالخصوص کہا گیا، وَتَكْفُرْنَ الْعَشِيرُ، تمہارا شوہر تمہاری زندگی بھر تمہارے اوپر احسان کرتا ہے اور معمولی چیزوں میں تم ناشکری کر دیتے ہو، احسان فراموشی کر دیتے ہو، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ساری مخلوقات کے ساتھ احسان ہو، بے زبان مخلوقات کے ساتھ بھی احسان ہونا چاہیے، اور اس احسان کا بدلہ ہم اللہ سے رکھیں، اللہ سے امید رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ناظرین کرام ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں احسان کرنے والوں کے احسان کو یاد رکھ کر ان کے حق میں دعا اور ان کے احسان کا بدلہ اچھے طرح سے ہمیں دینے کی توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کی احسان فراموشی سے اللہ تو ہماری حفاظت فرما، احسان جتلانے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، اور ناشکری کرنے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، آمین۔ ناظرین کرام، آپ کا میزبان وقت ہوا، آپ سے رخصت ہوا چاہتا ہے، آپ ہمارے اس چینل کو دیکھتے رہیں، پھر انشاءاللہ ہم آپ کے پاس اور نئے پروگرامز لے کر کے آئیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔